بسم الله الرحمن الرحيم أنا بذر قال قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا أبو ذر رضي الله تعالى عنه کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلى الله عليه وآله وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا کہ اے ابو ذر نیکی میں سے کسی بھی چیز کو حقیر مت سمجھو وَلَوْ أَن تَلْقَى أَخَاكَ بِوَجْهٍ تَلِيقِ اگرچہ آپ اپنے بھائی کو مسکراتے چہرے سے ملیں تو یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ تو یہاں محلے میں سوسائٹی میں رہتے ہوئے اپنے دوستوں اپنے بھائیوں اپنی فیملی کے ساتھ مسکراتے چہرے سے ملنا یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے مسکراہٹ کے ذریعے نیکی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔